الرحمن الرحيم. يوٹیوب چینل علی آل پاکستان پر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ابھی میں عمرہ کرنے جا رہا ہوں، انشاءاللہ کوشش کروں گا سٹیپ بائی سٹیپ ویڈیو آپ کو دکھا سکوں. اس جگہ سے لگیج بک ہوتا ہے، اس کا ویٹ تقریباً 23 کے جی سعودی ایئر لائن پہ ہے، اور اس وقت دیکھیں سب ہم کلیئرنس کر کے ہم جا رہے ہیں. 23 کے جی 46 کے جی بیسیکلی 23 کے حساب سے ہمارا ویٹ ہوگا، اور لگیج کی کلیئرنس یہاں سے ہوئی ہے، اور ابھی ہم آگے پاسپورٹ کلیئرنس پہ جا رہے ہیں. 3, 4, 2, 1. Kindly all passengers proceeding to the aircraft through boarding gate. یہاں سے ہم پاسپورٹ کلیئرنس کرا کے آگے لابی میں جائیں گے، اور وہاں ویٹنگ کے لیے ہم بیٹھیں گے. پاسپورٹ کنٹرولز پہ یہاں پہ پاسپورٹ کلیئرنس کرا کے ہم وہ سامنے ہال میں جا کے بیٹھیں گے. پھر وہاں پہ جن لوگوں نے عمرے کے لیے جا رہے ہیں جو لوگ، وہ اپنا احرام پہن کے نوافل پڑھ کے دعا کر کے عمرے کی نیت جہاز میں بیٹھ کے اعلان ہوتا ہے، میقات کے آتے پھر ہم نے عمرے کی نیت کر لی ہے، پھر جا کے احرام کی پابندیاں سٹارٹ ہو. بورڈنگ کلیئر ہو چکی ہے ہماری، ابھی ہم آگے جا رہے ہیں. بورڈنگ اب ہماری کمپلیٹ ہو چکی ہے. واہ، یس، دیر از دا ماسک. الحمدللہ ہماری بورڈنگ کمپلیٹ ہو چکی ہے، اور ابھی ہم اپنی ایئر لائن میں بیٹھنے لگے ہیں. سعودی ایئر لائن کا ہمارا ٹکٹ ہے. الحمدللہ جی، زندگی میں دوسری دفعہ عمرہ کے لیے ہم جا رہے ہیں، اور دعاؤں کی درخواست ہے، ہم بھی آپ تمام ویورز کے لیے دعا کریں گے. ابھی ہم بیٹھ گئے ہیں، ساری کلیئرنس ہو گئی ہے. پورے 10:20 پہ جہاز نے موو کیا ہے. سعودی ایئر لائن کی یہ خصوصیت ہے کہ جو ٹائم ان کو یہ دیتے ہیں اسی پر ہی یہ موو کرتے ہیں. الحمدللہ باقی ایئر لائنز بھی ٹھیک ہی ہوتی ہیں، لیکن ہمارا تجربہ اس کا یہی ہے. ابھی جہاز کے انجن سٹارٹ تھے، اور ابھی اس نے فلائی کرنا سٹارٹ کر دیا ہے. یا من صلیت بکل الانبیاء، یا من فی قلبک رحمت للناس، یا من الفت قلوبا بالاسلام، یا حبیبی یا شفیعی یا رسول اللہ، بأمی و ابی فدیتک سیدی، صلاة و سلام علیک یا نبی، حبیبی یا محمد، اتیت بالسلام والہدا محمد، حبیبی للعالمين يا محمد، يا من حليت حياتنا بالإيمان، يا من بجمالك علمت الإحسان، يا من نورت قلوبنا بالقرآن، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي، حبيبي يا محمد، أتيت لبلم کا مقام ہے. یہاں سے میقات کی حد شروع ہوتی ہے. جو پاکستان سے عمرہ کے زائرین جاتے ہیں ان کے لیے لازمی ہے وہ یہاں سے عمرہ کی نیت کریں. عمرہ کی نیت عربی میں اور اردو میں بھی کی جا سکتی ہے. میں آپ کے سامنے کروں.
کرتا ہوں، یا اللہ میں عمرہ کی نیت کرتا ہوں اور میں نے احرام پہن لیا ہے، یا اللہ اسے میرے لیے آسان فرما اور قبول فرما، اور اس کے بعد آپ تلبی پڑھیں گے اونچی آواز میں، ایک دفعہ کم از کم اور تین دفعہ پڑھنا مستحب ہے اونچی آواز میں، عورتیں دل میں پڑھیں، لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. اب ہم پر وہ احرام کی پابندیاں ساری لازم ہو گئی ہیں، جو احرام کی حالت میں ہمیں جو چیزیں ممنوع ہیں. بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد حبيبي يا محمد. Finally we have reached at the airport of Jeddah, so Saudi Arabia.